मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आपको पूरा टाइम है, कंप्लीट करना नहीं, आप जितना बोलना चाहते हैं आप जरूर बोलें। स्पीकर साहब आप वॉकआउट ना करें, सुने उनको पहले। नहीं, ये हक है आपका बिल्कुल। तो इसमें हम समझते हैं शोएब जान आपने हमारे साथ, हम क्या कह सकते हैं, बददियानती कहें या खुदा न खास्ता हमें आपने इस धोखे में ला के हमें वहाँ पे एग्रीमेंट किया था। हमें या नेशनल पार्टी है या वहाँ पे एनपी है या जमात इस्लामी है, हमें अगर वो कहता है खुदा न खास्ता ये लोग गलत बयानी करते हैं। माइंस ओनर वाले भी बैठे थे, 10 बंदे थे, 5 बलोच 5 पश्तून बैठ से, उस लोगों को बेसे थे हल्फ उठा के दे दें कि ये जो शिक हम लोगों ने दिए थे उसमें ड्राफ्ट में कमेटी में उस लोगों ने उस टाइम कहा ठीक है, बाद में उस लोगों ने इसको ड्राफ्ट नहीं किया। सर जनाब स्पीकर साहब, जब ये बिल 28 फरवरी को लाया था तो इजलास से पहले जनाब स्पीकर साहब सीएम साहब ने हमारे अपोजिशन लीडर को और डॉक्टर मालिक साहब को लाइब्रेरी में बुलाया था। तो उसमें वो लोग बैठ गए थे लाइब्रेरी में। तो ये बिल जनाब स्पीकर साहब, उसके बाद सीएम साहब ने के असेंबली फोरम में 28 फरवरी को इस बिल को कमेटी के डेफर किया। सर उससे पहले जनाब स्पीकर साहब हमारे बलोचिस्तान के माइंस ओनर मुख्तलिफ सर 5 बलोच और पश्तून बेल्ट के थे, उसने तमाम आल पार्टीज़ों के दरवाजे ठकठकाए थे इस बिल के बारे में। लोगों को ज़्यादा एक्सपीरियंस था, मालूमात भी था। तो उसके बाद फिर जनाब स्पीकर साहब मेरे ख्याल से हफ्ते के बाद सीएम हाउस में सीएम साहब ने आल पार्टीज़ को बुलाया था उसमें कि जितने बलूचिस्तान के आल पार्टीज़ हैं वो आप आ जाएं। इसमें जैसा आप लोगों ने असेंबली में इस बिल को आप लोगों ने नहीं छोड़ा पास करने के लिए, आप लोग आ जाएं, इसमें देखते हैं, डिबेट करते हैं। तो माइंस ओनर वाले आए थे, हमने उस लोगों को भी बोला कि आप लोगों का ये शोबा है, ये आप लोगों का लैन है, आप मेहरबानी करके आप लोग भी आ जाएं। फिर मैंने बाकायदा, मैं था, हमारे नेशनल पार्टी वाले भी थे, हमारे इत्यादि एनपी भी थे, हमने माइंस ओनर वालों को सीएम हाउस में, रमज़ान का महीना था जनाब स्पीकर साहब, आप भी बैठे थे उसमें, मेरे ख्याल से 12 बजे का टाइम था जनाब स्पीकर साहब, ये मेरे ख्याल से 4 बजे तक चला, 3:30-4 बजे तक नमाज ज़ोर के भी हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ा। तो उसमें सब ने, जितने हमारे पार्टीज़ के नुमाइंदा थे, सब ने उस लोगों ने बात भी किया था। तो लास्ट में जनाब स्पीकर साहब हम लोगों ने यही, फिर सीएम साहब ने कहा भाई अभी इसमें डिबेट भी हो गया, अभी आप लोग क्या कहते हैं, आपको भी बैठे थे। तो उसमें हमने सीएम साहब को कहा कि सीएम साहब आप इसको कमेटी में भी भेज दें, बेहतर होगा, इसमें और डिबेट करते हैं, इसमें क्या क्या बलूचिस्तान के खुदा न खास्ता जो बलूचिस्तान के हकूक़ है, जो बलूचिस्तान के खुदा न खास्ता ख़िलाफ़ है, उसमें हम लोग फिर बैठेंगे। तो सीएम साहब ने उसी टाइम उसने कहा ठीक है, ये आप लोग कमेटी में बिल्कुल भेज दें। फिर कमेटी में जनाब स्पीकर साहब, कमेटी मेरे ख्याल से 1-2 दिन के बाद फिर कमेटी में पे आया जी। कमेटी में सर चेयरमैन हमारे वहाँ पे नहीं था, बैतुल्ला गया था, उसमें फिर शेयर हमने किया था, उसमें हमारे नेशनल पार्टी के भी नुमाइंदे बैठे थे, एएनपी के हमारे मलिक नईम भी बैठे थे, उसमें माइंस ओनर वालों को भी हमने वहाँ पे बुलाया था कि भाई आप लोग भी आ जाएं। हालांकि रूल और उसके मुताबिक नहीं है जनाब स्पीकर साहब, मगर हम लोगों ने माइंस ओनर वालों को भी बैठा कि आप लोग भी बैठे। जनाब स्पीकर साहब, जनाब स्पीकर साहब बात कर रहा हूँ, पहले बात तो कंप्लीट होने दे दें। आसिम साहब करेंगे आपने उस जमाल शाह साहब को हम आज की कार्रवाई में खुश आमदीद कहते हैं सर। तो जनाब स्पीकर साहब, मैं अपने पार्टी के तरफ से भी वेलकम करना चाहते हैं, हमारे MNA साहब आए हैं। तो जनाब स्पीकर साहब, उसमें बाकायदा रमज़ान का महीने था, 2 बजे हम लोगों ने सेक्रेटरी ताहिर शाह के दफ्तर में हम लोग बैठ गए। जनाब स्पीकर साहब, उसमें मेरे ख्याल से 6:15 बजे तक, यानी 2 बजे से लेकर 6:15 बजे तक जितने यहाँ पे शिक वगैरह थे जनाब स्पीकर साहब, हम लोगों ने उसमें डिबेट भी किया, उसको एक एक करके चेक भी किया जनाब स्पीकर साहब। चेक करने के बाद जनाब स्पीकर साहब, जो माइंस ओनर वाले उसमें बैठे थे जनाब स्पीकर साहब, उस लोगों ने ये ड्राफ्ट उस लोगों के हाथ में भी था,
اور بل سے پہلے بھی اس لوگوں نے یہ ڈرافٹ ہر کسی کو آل پارٹیز کو دیا تھا کہ یہ شک وغیرہ کاٹیں، پھر بلوچستان کے وفاق کے لیے، بلوچستان کے لیے صحیح ہے، وفاق اس میں مداخلت نہیں ہوگا، یہ اس لوگوں کی تھے سر. میں آپ کو کاپیاں بھی دینا سکتا ہوں. یہ کمیٹی کی ریکمنڈیشن ہے؟ جی نہیں سر، یہ مائنز اونر والوں کا. جی ہاں سر. جناب اسپیکر صاحب، تو جناب اسپیکر صاحب وہاں پہ ہم لوگ بیٹھ گئے، ہم لوگوں نے باقاعدہ شعیب جان مائنز کے منسٹر شعیب بھائی تھے، تو جناب اسپیکر صاحب یہ وہاں پہ ہم لوگوں نے تجاویز بھی ہم لوگوں نے اپنا دے دیا. جو بلوچستان کے حقوق میں جو خدا نخواستہ غلط وفاق کے اختیارات جو بھی تھے جناب اسپیکر صاحب، ہم لوگوں نے کہا کہ یہ نکال دیں، یہ وفاق کے اختیارات چھوڑیں، بلوچستان کے اختیارات میں آ جائیں، کیونکہ بلوچستان کے مائنز ہے، بلوچستان اس میں سب بلوچستان کے ملکیت، اگر ہم ہیں، کل آپ ہیں، کوئی اور ہیں، کم سے کم یہ چیز آخر تک اسی طرح رہنا چاہیے. جناب اسپیکر صاحب اس کے بعد جب بل آ گیا جناب اسپیکر صاحب 12 مارچ کو جناب اسپیکر صاحب جب بل آ گیا تو بل آگے سارے ٹیبلوں میں سب کے سامنے پیش بھی ہو گئے، تو شعیب صاحب نے باقاعدہ اس کے بل پاس بھی کیا، سب کے سامنے رکھا تھا. یہ تقریباً جناب اسپیکر صاحب 120 صفحے کے سب جناب اسپیکر صاحب یہ بل ہے سر، سب ٹیبل کے سب ایم پی ایس کے سامنے رکھے تھے. بل پاس بھی ہو گئے جناب اسپیکر صاحب، ہم لوگ سب بیٹھے تھے. اس میں جناب اسپیکر صاحب شعیب جان صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے کولیگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، خاران ہو، واشق ہو، میرا اس سے زیادہ تعلقات ہے، اٹھنا بیٹھنا بنسبت باقی جگہوں سے. اس میں جناب اسپیکر صاحب کچھ پوائنٹ ہم لوگوں نے دیے تھے، مگر اس لوگوں نے یہ پوائنٹ نہیں نکالے تھے. وہاں پہ ایگری بھی ہوا تھا. شعیب جان بھائی آپ بھی سن لیں، ہم لوگوں نے سر یہ فیڈرل ونگ کا ہم نے کہا یہ بھی ختم کر لیں، لیسن FMW ہے یہ بھی ختم کر لیں جناب اسپیکر صاحب. وفاق کے کچھ اختیارات ہیں جناب اسپیکر صاحب، اس میں مائنز الاٹمنٹس وغیرہ اور PMDC اولڈ ایکٹ کے مطابق یہ 5 6 7 شک تھے. ہم نے جیسا اس نے باقی بھی اس میں 40 50 جو شک تھے، شعیب جان بھائی اس کے وضاحت بھی کریں گے، بالکل اس میں کیا تھا. اس میں جناب اسپیکر صاحب 12 مارچ میں کچھ کیے ہیں، میں نہیں کہتا ہوں، مگر جو لازمی وغیرہ تھے جناب اسپیکر صاحب، ہم نے وفاق کے اختیارات کچھ اور تھے، ہم نے کہا یہ بھی اس میں کاٹیں. اگر خدا نخواستہ شعیب جان یا ہمیں یا نیشنل پارٹی ہے یا وہاں پہ NP ہے یا جماعت اسلامی ہے، ہمیں اگر وہ کہتا ہے خدا نخواستہ یہ لوگ غلط بیانی کرتے ہیں، مائنز اونر والے بھی بیٹھے تھے، 10 بندے تھے، 5 بلوچ 5 پشتون بیٹھ سے، اس لوگوں کو بیسے تھے حلف اٹھا کے دے دیں کہ یہ جو شک ہم لوگوں نے دیے تھے اس میں ڈرافٹ میں کمیٹی میں اس لوگوں نے اس ٹائم کہا ٹھیک ہے، بعد میں اس لوگوں نے اس کو ڈرافٹ نہیں کیا سر، ڈرافٹ اس لوگوں نے نہیں کیا سر. اچھا آپ کہتے ہیں کہ آپ نے جو ڈرافٹ بھجوایا تھا اس کے اندر چینجز آئی ہے؟ جی سر. آپ کے علاوہ؟ جی سر، میں یہ کہتا ہوں، اگر ہمارے شعیب جان یا ہمارے باقی کولیج کہتے ہیں خدا نخواستہ کہ ہم نے سر دیے تھے، ہم نے ایک پوائنٹ کو جناب اسپیکر صاحب 2 بجے سے لے کر 6:15 بجے تک ایک پوائنٹ کو ہم لوگوں نے ذکر بھی کیا تھا اسکرین شاٹ میں سر، کہ بھائی یہ کاٹیں یہ کاٹیں یہ کاٹیں یہ کاٹیں. 40 45 شک تھے، ان میں سے 25 یا 30 بالکل اس بل میں اس لوگوں نے کاٹے ہیں سر. یہ 12 مارچ کو بل پیش ہوا ہے، اس میں کاٹے ہیں. جو خطرناک بل ہیں جناب اسپیکر صاحب، اس لوگوں نے جو وفاق میں 7 8 جو شک وغیرہ ہیں یہ نہیں کاٹے جناب اسپیکر صاحب، جو وفاق کے اختیارات میں تھے سر. تو اس میں ہم سمجھتے ہیں شعیب جان آپ نے ہمارے ساتھ، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، بددیانتی کہیں یا خدا نخواستہ ہمیں آپ نے اس دھوکے میں لا کے ہمیں وہاں پہ ایگریمنٹ کیا تھا سر. جناب اسپیکر صاحب شعیب جان بھائی میں آپ کو اسے بات کرتا ہوں. شعیب جان بھائی چلیں آپ کا بات نہیں ہے، چلیں آپ کا نام نہیں لیتے ہیں، گورنمنٹ کا نام لیتے ہیں، چلیں. شعیب جان صاحب میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں سر، میرا بات کمپلیٹ کرنے دیں سر. شعیب جان بھائی آپ میرا بات کمپلیٹ کرنے تو دے دیں سر. سر میرا بات سنیں نا جناب میرا بات کمپلیٹ کرنے تو دے دیں سر. جناب اسپیکر صاحب ایک منسٹر صاحب آپ کو پورا ٹائم دیں گے، آپ اپنی ساری بات کریں.
میں بات میرا جناب اسپیکر صاحب میرا بات کمپلیٹ کرنے دے دیں، پھر آپ اس کو موقع دے دیں، مسئلہ نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب۔ میں جناب اسپیکر میرا بات تو نہیں سن رہے نا جناب اسپیکر صاحب، میں تو خدا نخواستہ نہیں جا رہا ہوں۔ ایک منٹ منسٹر صاحب گزارش، آپ میری گزارش سنیں، ایک منٹ گزارش یہ ہے کہ 2 منٹ مزید ان کے رہ گئے ہیں، آپ اس کو سننے، پھر آپ کو پورا ٹائم آپ کا ہے، آپ بھی بات کو، آپ کو بھی حق ہے آپ بات کریں۔ لیڈر آف دی ہاؤس پلیز۔ جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب اس میں سر دیکھیں سر اس میں یہ پتہ نہیں چلا۔ جناب اسپیکر صاحب اس میں اللہ آپ کو جزائے خیر دے دیں جناب اسپیکر صاحب، اگر عام نیشنل پارٹی NP خدا نخواستہ غلط بیانی کر رہے ہیں، وہاں پہ مائن زونر والے بیٹھے ہیں، ابھی بھی آپ ہمارے چھوڑیں سر جناب اسپیکر صاحب۔ کتنے آپ کے مزید رہ گئے ایشوز وہ بتائیں۔ یہ ساتھ ہے سر، یہ لے ایک سیکنڈ، یہ سر یہ لے لیں جناب اسپیکر، جناب اسپیکر سر ایک سیکنڈ سر میں مسئلے کا حل بتا دوں۔ جسٹ 1 منٹ، ہم لوگوں نے کاٹے تھے بلوچستان کے، یہ سر آپ دے دیں سر۔ اچھا میری گزارش سنیں، ہمارے ساتھ اگر میرا بات سنیں سر، ایک منٹ جناب اسپیکر صاحب، ہمارے باتوں پہ اعتبار نہیں کریں۔ ایک منٹ جناب آپ کی بات آن ریکارڈ آ گئی ہے جناب اسپیکر صاحب، ہمارے باتوں میں اعتبار نہیں کریں۔ نہیں، آپ کی بات کو ہم صرف نظر نہیں رکھ سکتے ہیں۔ میرا بات سنیں جناب اسپیکر صاحب، میں وائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں سر۔ وائنڈ اپ کریں، میرا بات سنیں، مائن زونر والے سر آئیں گے، سر مائن زونر والے آئیں گے بحیثیت مسلمان سر، آپ اس لوگوں کو شہادت دے دیں کہ اس دن میں یہ لیکن ایک منٹ آپ سنیں، ٹھیک ہے، اگر یہ میری بات سنیں جناب